लिब्राज आप लोगों के लिए हफ्ता क्या मामलात लेकर आएगा 1 दिसंबर से 7 दिसंबर की। आज हमने बात करनी है हफ्ते के एंड में जाके प्लैनेट्स की ट्रांजिट है काफ़ी ज़्यादा, वो मैंने वीडियो के आगाज़ में बता दिया है। जुपिटर अब आ जाएगा आपके 9th हाउस में, लेकिन फिर वही बात कि हफ्ते के एंड में है और भी बहुत से चेंजेस है, तो इसके जो इम्पैक्ट्स है ना वो आने तो ज़रा आहिस्ता आहिस्ता करके। फॉर एग्जांपल आप लोग की ट्रैवलिंग को ले लीजिए, आप कुछ नया करना चाहते हैं, मजहबी रुझान, स्पिरिचुअल रुझान बहुत ज़्यादा रहेगा। यहाँ पे अच्छी खासी फेवर्स भी आ जाती हैं फादर साइड से, कोई इनहेरिटेंस के मामला चल रहे हों तो वो भी यहाँ पे रिजॉल्व हो सकते हैं। अपनी ज़िंदगी में पुरानी यादों को यहाँ पे नहीं लेकर आना है। पुराने ख्यालात, यादें वो ऐसे टक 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 करके आपके सामने माइंड में चलती हैं, जो कि आपके लिए को बहुत फेवरेबल नहीं होंगी। हमेशा मैं कहती हूँ कि जब आपने अपने रिश्तों में, स्पेशली जब शादी करनी हो, इंगेजमेंट हो, रिश्ते देख रहे हो, प्लीज़ अपनी कंपैटिबिलिटीज़ को चेक कराया करें, क्योंकि यहाँ पे ना कुछ ऐसा पुराना समझ लें कि साइकिल कह लें, सर्कल कह लें, आपकी ज़िंदगी में ज़रूर आएगा। बट येस, इट्स अ गुड टाइम फॉर दोस्त जो कि सिंगल है, रिश्ते वगैरह यहाँ पे बिल्कुल आएंगे। प्लीज़ बार बार कहती हूँ अपनी कंपैटिबिलिटीज़ को चेक कराइएगा। फाइनेंशियल सिचुएशन इज़ बेटर देन बिफोर। फाइनेंसिस में आप या तो कोई नया काम या कोई चीज़, लेकिन उतने ही खर्चे हैं और रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलेगी फैमिली की तरफ। फैमिली को आपको टेक केयर करना, उनका कोई ख्याल रखना, या फैमिली में से कोई पैसे वैसे ना मांग ले, जो कि अक्सर होता है, तो वहाँ पे आपने ज़रा सोच समझ के। तो दिसंबर का जो पहला हफ्ता है ये हमारे लिब्रा दोस्तों के लिए बहुत ज़्यादा मसरूफियत से भरा हुआ है। एक्टिविटी बहुत ज़्यादा है और इस हफ्ते ऐसे लगता है कि आप इतना बोलेंगे कि बोल बोल के आपका गला थक जाएगा। जैसे आप बहुत ज़्यादा लेक्चर दे रहे हैं या आप कोई टीचर हैं या आपके क्लासेस बढ़ जाती हैं, जहाँ आप एक क्लास पढ़ाते थे वहाँ पर आप 4 क्लासें पढ़ाएंगे। इस तरह से आपकी लाइफ में आपकी कम्युनिकेशन, आपकी एक्टिविटी, आपका सारा कुछ बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है और ये आपको थका भी सकता है। हो सकता है कि आपको इस बोल बोल के आपका सर दुख जाए, आप थक जाए, क्योंकि ओवर हो रही है ये सिचुएशन आपकी ज़िंदगी में। और पिछले कुछ अरसे से हमारे जो लिब्रा दोस्त हैं उनकी हेल्थ इश्यूज़ वैसे भी कुछ डिस्टर्बिंग हैं, तो हो सकता है कि आपको हेल्थ के हवाले से कुछ इश्यूज़ हो। फिर आपका जो फाइनेंसेस के हवाले से ये वीक बहुत अच्छा है। यू आर गेटिंग आपकी जो चीज़ें हैं वो मल्टीप्लाई हो सकती हैं। यानी आपको अगर आपकी इनकम 1 है तो इस हफ्ते हो सकता है आपकी इनकम 10 हो जाए, लेकिन हो सकता है कि आपकी इनकम 10 हो जाए और आप 15 स्पेंड कर लें। कुछ स्पेंडिंग का भी बैलेंस नहीं आ रहा अर्निंग के साथ। अर्न ज़्यादा कर रहे हैं और स्पेंड उससे भी ज़्यादा कर। सो यहाँ पर बैलेंस, क्योंकि इस हफ्ते हमारे जो लिब्रा दोस्त हैं इन्हें हर 2 सूरत में बैलेंस की ज़रूरत है। चीज़ों को बैलेंस करना और उनको थोड़ा सा एक तरतीब से रखना। लास्ट वीक भी आपको बताया था, इस हफ्ते भी ये चीज़ चल रही है कि आप नाराज़ हो सकते हैं लोगों से दिल ही दिल में। आपके अंदर हो सकता है आप एक्सप्रेस ना कर सकें, आप कह ना सकें, लेकिन आपके अंदर, आपके दिल के अंदर हो सकता है कि आपको गुस्सा आ जाए या आप किसी से अंदर ही अंदर नाराज़ हो जाएं, शो ना करें। सो अगर आप शो करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं, बयान करते हैं, तो आपकी क्लैरिटी ज़्यादा आएगी। फिर उसके बाद आपको अपने पाँव की मोच का, पाँव के दर्द का, इसका ध्यान रखना है, क्योंकि पाँव के हवाले से हो सकता है कोई दर्द या कोई तकलीफ़ आपके निकाला है। फिर आपके जो इस हफ्ते आपका जो जैसे होता है ना कि आपको आपके हिस्से से ज़्यादा मिलेगा, ये मैंने आपको बता दिया कि जैसे आपको आपके हिस्से से दोगुना इस हफ्ते मिल रहा है, लेकिन फिर जो मिलता है उसकी हिफाजत करना भी ज़रूरी होता है। आपके इर्द गिर्द भी मुझे ऐसा लगता है कि झगड़ा बहुत ज़्यादा हो रहा है। लोग आपस में एक दूसरे से आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं, लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं, या एक दूसरे से ऐसी बातें कर रहे हैं जो हर्टफुल हैं, दूसरे के लिए जानबूझ के दूसरों को चिढ़ा रहे हैं। ये एक चीज़ है, आपने इसको देखना है, क्योंकि आपको चिड़चिड़ाहट जो है ना लोगों की बहुत फील होगी। हमारे लिब्रा दोस्त जो हैं इनको इर्द गिर्द लोग अगर चिड़चिड़े हो रहे हों या बिला वजह गुस्सा आ रहा हो या बिला वजह आर्ग्यूमेंट हो, तो ये थोड़े से डिस्टर्ब हो जाते हैं। सो ये वाइब भी आपकी इस हफ्ते मुझे दिखाई देती है। और उसके बाद फिर ये
کہ آپ کا جو لائف پارٹنر ہے اس کے ساتھ آپ کا کوئی ایشو ہو سکتا ہے، آرگیومنٹ ہو سکتا ہے، جس کو آپ نے خود ہینڈل کرنا ہے، مینیج کرنا ہے، کیونکہ لوگ اس ہفتے آؤٹ آف مینیج نہیں ہو رہے، مینٹلی ڈسٹرب ہے ساری دنیا اس وقت، خاص طور پہ جو دنیا آپ کے ارد گرد ہے۔ سو میرا مشورہ آپ کو یہ ہے کہ مینیج کرتے جائیے، چلتے جائیے اور چیزوں کو مینیج کرتے جائیے، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اپنے فائنینشیل ایکسیس آپ کا امپورٹنٹ ہے، اسی پر فوکس زیادہ کیجیے گا۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ کے جو فائنینشیل ایکسیس کے ساتھ ساتھ آپ کے جو ارد گرد کمیونٹی ہے، فار ایگزامپل آپ کے نیبرز ہیں یا آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ بھی کچھ امپورٹنٹ ہو رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کمیونٹی سروس کرنا پڑے، ہو سکتا ہے آپ نیبرز کے ارد گرد جو موجود لوگ ہیں جن کے گھر آپ کبھی نہیں گئے یا جن سے آپ کبھی نہیں ملے، ان سے اس ہفتے آپ کا انٹریکشن زیادہ، کمیونٹی انٹریکشن آپ کا زیادہ لگ رہا ہے۔ آپ کی جو اس ہفتے کی پازیٹیو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ اس ہفتے یونیورس یوں آپ سے کنیکٹڈ ہے کہ آپ کو دشمن پر فتح حاصل ہو۔ دشمن جو ہے وہ مذاکرات کی ٹیبل پر آ ہی جائے گا۔ آپ کی پازیٹیو نیگیٹو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ کو جان بوجھ کر لوگ ٹاکسک اتنے زیادہ ہوں گے، ٹاکسک ماحول آپ کی نیگیٹو انرجی ہے۔ لو وائب بہت اسٹرانگ ہے، یوں لگتا ہے کہ آپ کا جو لو ہے وہ آپ کے سوال کا جواب یا وٹ ایور آنسر یو وانٹ، یو مے بی گیٹنگ دی آنسر دیٹ یو وانٹیڈ، اور یو مے بی فائنڈنگ the person or the message that you are looking for۔ آپ کا جو پورا چاند ہے وہ 9ویں گھر سے بیٹھ کر آپ کو میسج دے رہا ہے کہ آپ اپنی منزل کے بہت قریب ہیں، اور منزل کے انسان جتنا قریب ہوتا ہے اتنا زیادہ اس کو اپنے اعصاب پر قابو رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ جو مائنڈ پاور کا سارا سلسلہ ہو یہ ہفتہ۔ سو کیپ یور مائنڈ اسٹرانگ۔ آپ کا لاکی نمبر ہے 6666 66 جو نمبر ہوتا ہے یہ بیسیکلی لو اینڈ ہیلنگ، کیونکہ 6 از اے نمبر آف لو، اور جب یہ ڈبل ہو جاتا ہے تو یہ ہیلنگ کا نمبر ہو جاتا ہے۔ ہیل یور سیلف تھرو لو، یو ول بی گیٹنگ لو ان ابنڈنس۔ آپ کا جو لاکی اسٹون ہے اس ہفتے کا یہ ایمیتھسٹ بن رہا ہے، دس از ایمیتھسٹ۔ اس میں جو آپ یہ پرپل دیکھ رہے ہیں یہ ایمیتھسٹ ہے، اور ایمیتھسٹ ان دنوں میں ان کیوٹک جو ماحول اس وقت بنا ہوا ہے آسمانی کونسل کا، مجھے تو لگتا ہے ہر کسی کو اپنے ارد گرد ایمیتھسٹ رکھنا چاہیے، بٹ یور لاکی اسٹون دس ویک از ایمیتھسٹ۔ آپ کا جو لاکی چارم ہے وہ بن رہا ہے ایک کلرفل لیمپ، ایک جیسے لیمپ نہیں ہوتا، دیا کہہ لیں، چراغ کہہ لیں، اس میں ملٹیپل کلرز ہوں، کلرفل لیمپ دیٹ از سمبل آف لائٹ۔ آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے الجھنا چھوڑ دیں ایسی چیزوں سے، لوگوں سے جن کو آپ بدل نہیں سکتے، اپنی توجہ اس پر مرکوز کریں جسے آپ بدل سکتے ہیں، یعنی کہ آپ کا اپنا آپ اور آپ کی اپنی ذات۔ اب موو کرتے ہیں میزان لبرا والوں کو یہ کہوں گا کہ اگر آپ نے کوئی اسپیسیفک ٹارگیٹ اپنے لیے رکھا ہوا ہے تو آپ اس کے لیے بھرپور کوشش کیجئے، اس کے پورا ہونے کے خاص امکان بن رہے ہیں، اور آپ کی کچھ امیدیں بھی برآور ثابت ہو سکتی ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ نے کسی چیز کے لیے یا کوئی کام کے لیے کسی سے کوئی ایکسپیکٹیشن رکھی ہو تو وہ چیز ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ پراپرٹی ریل اسٹیٹ سے ریلیٹڈ کوئی کام کر رہے ہیں تو اس میں فائدہ ہو سکتا ہے آپ کی کوئی پراپرٹی کی خرید و فروخت ہو جائے، اور تھوڑا سا اگر آپ ملازمت میں ہیں تو میں یہ کہوں گا اپنی ایفرٹس کو بڑھا دیجئے، آپ کو انشاءاللہ تعالی یعنی محنت کریے، آپ کو رزلٹ اچھے ملیں گے، اور آپ کو کوئی یہ وہ دور چل رہا ہے کہ جہاں پہ آپ کو کوئی اچھا ڈاکٹر مل جائے جس سے آپ کی کوئی بیماری جس میں اٹکاؤ یا پرابلم ہو رہا ہو یا صحیح نہ ہو رہی ہو تو اس کے صحیح ہونے کے امکانات بحکم اللہ میرے پنجتن پاک کے صدقے ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کہیں جاب کے لیے، ویزے کے لیے، انٹرویو کے لیے جا رہے ہیں تو اس حوالے سے بھی کوئی اچھی نیوز آپ کو بحکم اللہ مل سکتی ہے۔ اور اگر آپ کوئی مثال دے رہا ہوں، کوئی لیٹیگیشن میں آپ کے معاملات ہیں یا کچھ معاملات آپ کے عدالتوں میں زیر سماعت ہیں تو اس کے حوالے سے کوئی اچھی نیوز آپ کو مل سکتی ہے۔ آپ کو کوئی بھی کام کرنا ہو تو اس وقت آپ اس کی ایک پراپر اسٹریٹجی بنائیں، پھر اس کو ایگزیکیوٹ کریں گے تو رزلٹ آپ کے حق میں آئیں گے،
اور میں ایک چیز کہوں گا کہ کسی اور کے اوپر کوئی کام نہ چھوڑیے گا، جو بھی کرنا ہے آپ کو خود کرنا ہے، اور اس کام کے اندر آپ کو اگر کوئی اور کر رہا ہے تو آپ کو اس کی سرویلنس مستقل رکھنی ہے، ورنہ عین موقع پہ چیزیں آپ کو ٹربل کر سکتی ہیں کمپلیشن کے وقت، تو یہ خیال رکھیے گا۔ اور کچھ آپ کو میرے حساب سے کچھ ہائی پروفائل لوگوں سے ملاقات بھی ہو سکتی ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ آپ کو تھوڑا سا اپنی والدہ کی صحت کا خیال رکھنا چاہیے، والدہ نہیں ہے تو بڑی بہن یا گھر کے کوئی سینئر فیملی ممبر کی صحت کا خیال رکھیے، اور تھوڑا سا آپ کو ڈرائیونگ کرتے ہوئے، گاڑی چلاتے ہوئے بہت احتیاط کا مظاہرہ کرنا ہے، ورنہ آپ کے لیے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ اور یہ چیز بھی مد نظر رکھیے گا کہ اگر آپ کو کوئی ہیلتھ میں یہ کہوں گا سانس کا پرابلم ہے، یا آپ کو اللہ نہ کرے کوئی یورنل پرابلم ہے، تو اس کا ذرا خیال رکھیے گا، اور خاص طور پہ ایسے دور میں خواتین کو میں کہوں گا اپنے ہارمونز کا خیال رکھے، اور مرد کو کہوں گا اگر آپ کو اللہ نہ کرے کوئی پروسٹیٹ کا پرابلم ہے تو وہ خیال رکھیے گا، فائنینشلی چیزیں بہتر رہیں گی۔ اس کے علاوہ آپ کو ایک چیز یہ خیال رکھنی ہے، اپنی اٹارنی کسی کو مت دیجیے گا اس وقت، کوئی اس کو مس یوز کر سکتا ہے۔